بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ دوستو، ہم میں سے ہر آدمی یہ چاہتا ہے کہ ہماری اولاد نیک ہو، ذہین ہو، سمجھدار ہو۔ تو اس کے لیے آپ حضرات کے سامنے ایک مختصر سا عمل لے کر آیا ہوں۔ اگر آپ حضرات اس عمل کو کر لیں گے تو انشاءاللہ اس کی برکت سے آپ کے بچے ذہین ہوں گے، سمجھدار ہوں گے اور پڑھائی کے اندر بہت زیادہ قابل ہوں گے۔ وہ عمل یہ ہے کہ جب آپ کا بچہ تقریباً 4 سال کا ہو جائے، یعنی صحیح طرح بولنے لگ جائے اور کچھ الفاظ کہنا شروع کر دے، تو ایسی حالت کے اندر آپ اس بچے کو کسی نیک آدمی کے پاس، کسی بزرگ کے پاس، ولی اللہ کے پاس لے کر جائیں اور اس کو کہیں کہ وہ اس بچے کو 4 چیزیں پڑھا دے اور ساتھ اس کے لیے دعا بھی کر دے۔ تو انشاءاللہ ان 4 چیزوں کے پڑھانے کی وجہ سے اور بزرگ کے دعا کی وجہ سے آپ کا بچہ ذہین ہوگا، سمجھدار ہوگا، آپ کا تابع اور فرما بردار ہوگا۔ وہ 4 چیزیں کیا ہیں؟ ایک تو آپ اس بزرگ سے کہیے کہ اس کو بسم اللہ الرحمن الرحیم ایک یہ پڑھا دے، اور نمبر 2 فرمایا کہ سورہ طہٰ کے اندر ہے حضرت موسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام کی دعا جو انہوں نے اللہ رب العزت سے کی تھی، رب اشرح لی صدری ویسر لی امری واحلل عقدۃ من لسانی یفقہوا قولی، یہ والی دعا اس بچے کو پڑھا دے۔ اور نمبر 3 سورہ الم نشرح لک صدرک ووضعنا عنک وزرک، 30ویں پارے کے اندر یہ سورت موجود ہے، یہ والی سورت اس بچے کو پڑھا دے۔ اور نمبر 4 سورہ اقرا، جو سب سے پہلی وحی ہے آپ صلی اللہ علیہ وسلم پر نازل ہونے والی، اس کی پہلی 5 آیات جو آپ صلی اللہ علیہ وسلم پر نازل ہوئی، وہ اس بچے کو پڑھا دے۔ اگرچہ وہ بچے کو پڑھنے کے اندر مشکل ہوگی، لیکن وہ ایک ایک لفظ کر کے، تھوڑا تھوڑا کر کے، جتنے کے اندر بچہ بآسانی پڑھ سکے، اس بچے کو ایک دفعہ پڑھا دے اور اس کے لیے برکت کی دعا بھی کرے، تو انشاءاللہ اس بزرگ کے پڑھانے کی وجہ سے اور اس کے دعا کی وجہ سے اللہ رب العزت آپ کے بچے کو کامیاب کریں گے اور آپ کے بچے کو ذہین کر دیں گے، اور آپ کا بچہ نیک بھی ہوگا، اللہ کی عبادت کرنے والا بھی ہوگا اور آپ کا متبع اور فرما بردار بھی ہوگا۔ ویڈیو اچھی لگی ہو تو ہمارے یوٹیوب چینل کو ضرور سبسکرائب کیجئے گا، اور اس طرح کی مزید ویڈیو کے لیے آپ حضرات کے سامنے وقتاً فوقتاً ہماری حاضری ہوتی رہے گی۔ آپ سے یہی درخواست ہے کہ ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں، دوستوں کو بھی سبسکرائب کرنے کا کہیے۔ اللہ رب العزت آپ کی زندگی کے اندر، عمل کے اندر برکتیں عطا فرمائیں۔